اوكي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته अजीज साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे और मैं आपका वेलकम करता हूं हमारी आज की इस पहली अंडरस्टैंडिंग अल कुरान वाली क्लास में। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं कंफर्मेशन ले लूं कि क्या मेरी ऑडियो और वीडियो आप लोगों को सही से सुनाई और दिखाई दे रही है। इफ यस, गो टू द चैट बॉक्स एंड राइट यस इन इट सो दैट हम जो है स्मूथली आगे बढ़ सके इंशाल्लाह। ऑडियो और वीडियो दोनों जो है आप लोगों को सही से सुनाई और दिखाई दे रहा है तो यस टाइप करें। ओके ओके, जज़ाकल्लाह खैर। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मुबारकबाद है आप तमाम के लिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको और हमको पिक किया, चूज किया कि हम उसके कलाम को जो है सीख सकें, उसके कलाम को समझ सकें और अल्लाह के करीब जो है हो सके। पहले तो अल्लाह ताला ने हम पर बड़ा फजल किया इस साल कि हमको जो है रमज़ान वाला महीना नसीब किया और उसमें भरपूर जो है इबादतें हमको करने का अल्लाह ने मौका दिया। दूसरा ये कि अल्लाह ताला हमारे जो तमाम इबादतें रमज़ान में हुई है उसको कबूल करे और बार बार हमें अपनी ज़िंदगी में रमज़ान को एक्सपीरियंस करने वाला बनाए। इसके बाद ये कि अल्लाह ताला ने हमको रमज़ान के बाद ऐसे ही नहीं छोड़ा बल्कि कुरान से हमें जोड़े रखा। ये अल्लाह ताला की रहमत और जो है हम पर ख़ास मेहरबानी की निशानी है कि अल्लाह ने हमको उसके दीन से, उसकी किताब से, उसके कलाम से जो है कनेक्टेड रखा है। तो जितना हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें उतना कम है। अल्लाह ताला कहते हैं लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि जितना तुम शुक्र अदा करोगे उतनी मैं मेरी नियामतें तुम पर निछावर करूंगा। तो हमें यही कोशिश करनी है कि बार बार हम अल्लाह की नियामतों को सोचे और उस पर अल्लाह का जो है अल्लाह का शुक्रिया अदा करने की हम कोशिश करते रहें ताकि अल्लाह हम पर बार बार अपनी नियामतें निछावर करे इंशाल्लाह। और एक हदीस एज अ मोटिवेशन आप अपने सामने रखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, द बेस्ट ऑफ यू इज द वन हु लर्न्स द कुरआन एंड टीचेस इट। तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो आप और हम यहाँ पर जो जमा है इस पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जो सबसे बेहतरीन इंसान में अल्लाह के नजदीक शुमार होने वाले लोग हैं वो आप और मैं हैं। क्यों? क्योंकि हम यहाँ दीन की बातें करने, कुरान सीखने और सिखाने के लिए जमा हैं। तो अल्लाह ताला हमें इस वाले टास्क में, इस वाले काम में आसानी दे और जो है सहूलत के साथ जो काम हम लेकर बैठे हैं कि हम कुरान को समझेंगे और एक दूसरे को समझाएंगे, उसमें हमें कामयाबी नसीब करे इंशाल्लाह, आमीन। तो मैं मेरा स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आज हम इंट्रोडक्शन लेंगे कि हम क्या चीज़ सीखने वाले हैं, कोर्स हमारा क्या होगा और कैसे जो है इसको हम कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह। ओके, आई होप मेरा स्क्रीन आप लोगों को जो है नजर आ रहा है। एक बार मुझे कंफर्म कर दें ताकि मैं जो है आगे बढ़ सकूं। चैट बॉक्स के थ्रू आप लोग मुझे कंफर्म करें कि क्या मेरा स्क्रीन आपको नजर आ रहा है। ओके, जज़ाकल्लाह खैर। तो हम जो आज का सेशन करने वाले हैं इसमें हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो है हमको कुरान क्यों अता किया, अल्लाह ने हमको कुरान क्यों दिया है, या हमारे घरों में जो किताब कुरान की शक्ल में मौजूद है उससे हमें क्या करना है, अल्लाह क्या चाह रहे हैं हमसे कि हम किस तरीके से कुरान से करीब हों और क्या चीज़ें हम कुरान के साथ करें। सबसे पहले तो ये चीज़ जान लीजिए कि जैसे इंसान के इंसान पर कुछ हुकूक होते हैं, उस्ताद के जो है स्टूडेंट्स पर कुछ हुकूक हैं, पेरेंट्स के बच्चों के साथ, बच्चों के पेरेंट्स के साथ, हमारे हमारे भाई के साथ, ठीक है। इसी तरीके से हर इंसान किसी न किसी दूसरे इंसान के साथ हुकूक जो है कुछ रखता है, राइट्स जो है कुछ रखता है। इसी तरीके से कुरान के साथ भी हमारे कुछ राइट्स हैं। पहले हम राइट्स को जान लेते हैं, उसके बाद जो है आज के सेशन को हम आगे बढ़ाएंगे। कुरान के साथ हमें क्या करना है, क्या राइट्स हमारे हैं कुरान के साथ। सबसे पहला राइट है कि हम उस पर यकीन करें, बिलीव करें कि ये किताब जिसको हम पढ़ रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, अमल कर रहे हैं, ये अल्लाह के पास से आई हुई है।
جب تک ہمارے دل میں یہ یقین نہ ہو، جب تک ہمارے دل میں یہ ایمان نہ ہو، اس وقت تک ہم اس کتاب سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اب تو یہ ہے کہ آگے بڑھ کر میں یہاں تک بھی کہہ سکتا ہوں کہ اگر کوئی انسان کے دل میں ذرا برابر بھی شک ہے، ڈاؤٹ ہے کہ واقعی یہ کتاب اللہ کے پاس سے ہے کہ نہیں کی، اگر وہ ایسا سوچتا بھی ہے تو وہ مسلمان نہیں ہے، وہ مسلمان کی کیٹیگری سے باہر ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ایمان ہے نا ہمارا، ہم ایمان میں کیا کہتے ہیں؟ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ، میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کی ساری، یہ تو اللہ پر بھی ایمان لانا ہے، اس کی کتابوں پر بھی ایمان لانا ہے۔ کتابوں پر ہم کیسے ایمان لائیں گے؟ وہ اس طریقے سے کہ ہم ہر کتاب کو یہ جانیں گے کہ یہ کتاب اللہ کے پاس سے آئی ہوئی ہے۔ تو قرآن کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے ہمارا، ہم یہ کہیں گے کہ یہ کتاب جس کو ہم پڑھنے کے لیے بیٹھے ہیں، نمبر 1 یہ اللہ کے پاس سے آئی ہوئی ہے۔ We need to believe that this Quran has revealed by Allah subhanahu wa ta'ala۔ نمبر 2، اب بلیو کرنے کے بعد میں کیا کروں؟ جیسے مثال کے طور پہ اب مجھے پتا چل گیا کہ ایک کتاب ہے جو اللہ کے پاس سے نازل ہوئی ہے، اب میں گیا مارکیٹ، جا کر میں ایک بہترین قرآن جو ہے خرید کر لایا، لانے کے بعد گھر میں اسے ایک اچھے سے جزدان میں لپیٹ کر اوپر محراب میں شیلف میں ایک اونچی پلیس پہ میں رکھا، اور اس کو دن میں 3 مرتبہ میں دیکھ رہا ہوں اور یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کتاب اللہ کے پاس سے آئی ہوئی ہے۔ تو آپ لوگ تھوڑا مجھے جواب دیں چیٹ کے تھرو کہ کیا میرا اس طرح کتاب کو دیکھنا اور یہ کہنا کہ یہ کتاب اللہ کے پاس سے آئی ہوئی ہے، کیا مجھے یہ کچھ فائدہ دے سکتا ہے؟ کیا یہی میرا حق ہے کہ میں بس اس کو جو ہے ایک اونچی جگہ پہ رکھوں اور سمجھوں کہ یہ کتاب اللہ کے پاس سے آئی، یا اس کے ساتھ اور کچھ ہمیں معاملہ کرنا ہوگا؟ تو ہمارا جو دوسرا رائٹ ہوگا وہ ہوگا کہ ہم جو ہے اس کتاب کو کھولیں اور جو ہے پڑھنا سٹارٹ کریں۔ نمبر 1 is to believe، نمبر 2 we need to recite it with تجوید، پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ۔ there is no recitation without تجوید، بغیر تجوید کے قرآن کی تلاوت ہے ہی نہیں۔ جو انسان بغیر تجوید کے قرآن کو پڑھتا ہے وہ قرآن نہیں پڑھ رہا ہے، وہ کوئی اور ہی چیز پڑھ رہا ہے۔ علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ جو انسان قرآن کو صحیح مخارج، صحیح تلفظ اور صحیح ادائیگی کے ساتھ اگر نہیں پڑھتا ہے تو وہ بجائے نیکیاں کمانے کے اپنے اوپر گناہ جو ہے وہ کما رہا ہے۔ اور اگر کوئی بغیر تلفظ کے، بغیر صحیح پروننسیشن کے قرآن کی تلاوت کو نماز کے دوران کرتا ہے تو اس کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی نماز کمپلیٹلی جو ہے فاسد ہو جائے گی، نماز اس کی فاسد ہو جائے گی اور نماز فوری ٹوٹ جائے گی۔ تو لہٰذا ہمیں یقین کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کو پڑھنا بھی سیکھنا ہے صحیح تلفظ کے ساتھ۔ یہ ہمارا دوسرا رائٹ ہوا۔ پہلا رائٹ بلیو، دوسرا رائٹ پڑھیں تجوید کے ساتھ۔ تیسرا سٹیپ ہوگا، دیکھیے صرف پڑھنا کافی نہیں، اللہ نے یہ کتاب جو بھیجی ہے یہ ہدایت کے لیے بھیجی ہے، تو آپ کو اگر ہدایت اس سے لینی ہے تو یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اٹ۔ ہمیں تیسرا سٹیپ جو کرنا ہے وہ ہے اس کو سمجھنا، قرآن کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کرنا، انڈرسٹینڈ کرنا، اس کے میننگز کا ہمیں پڑھنا ضروری ہے۔ خالی صرف عربی ہی عربی پڑھتے ہوئے جا رہا ہوں میں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا پڑھ رہا ہوں، یا سن رہا ہوں تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ میں کیا سن رہا ہوں، تو بالکل بے فائدہ ہوگا ہمارا ایسا پڑھنا اور سننا۔ تو کوشش کریں کہ جتنا ہم پڑھیں، جو کچھ ہم پڑھیں، اور اس کو جو ہے صحیح معنی کے سمجھتے ہوئے ہم کو پڑھنا ہے تاکہ ہمیں اس سے ہدایت مل سکے۔ ٹھیک ہے، تو پہلا سٹیپ ہم نے کہا we need to believe that the Quran is from Allah. Number 2, recite it with tajweed. Number 3, you need to understand the words and the meanings of Allah subhanahu wa ta'ala. The words and the verses of Allah. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا ہے، کیوں کہا ہے، اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ نمبر 4، تدبر کرنا۔ تدبر مینس ڈیپ پاؤنڈرنگ، غور سے فوکس کر کے سمجھنے کی کوشش کرنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے کیا کہنا چاہ رہے ہیں، اس آیت میں اللہ مجھ سے کیا بات کر رہے ہیں، کیا مجھے بتا رہے ہیں۔ تو یہ غور کرنا ہے، تدبر کرنا۔ غور کرنے کو اردو میں بولتے ہیں تدبر، تدبر کرنا، ٹھیک ہے، ڈیپ مطالعہ کرنا اس کا۔ پھر اس کے بعد نمبر 5 ہوگا ہمارا تذکر، نصیحت حاصل کرنا، ریسیونگ ایڈمونیشن۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ کتاب انزلناہ الیک مبارک، it is a book which we have revealed it to you مبارکن full of blessings۔ یہ ایسی کتاب ہے جو بھرپور ہے برکات سے، بھری ہوئی ہے برکتوں سے، رحمتوں سے، ہدایت سے۔ لیکن اب اس سے فائدہ کون اٹھائیں گے یا کرنا کیا ہے اگر ہمیں اس سے برکت لینی ہے؟ تو اللہ کہتے ہیں لِيَدَّبَّرُوا آیَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، so that you ponder over the words and the verses of Allah and so that you receive the admonition، تاکہ آپ غور کریں اس کی آیتوں پر، اس کی نشانیوں پر، اور کوشش کریں اس سے نصیحت لینے کی۔ اور اللہ کہتے ہیں
उलुल अलबाब, और ये हर एक का काम नहीं है, ये अक्ल वालों का काम है, रट्टा मारू वालों का काम नहीं है, ये समझने वालों का काम है। तो हमें कोशिश करना है कि जो चीज़ अल्लाह ने हमको दी है, अल्लाह ने हमको अशरफुल मखलूक़ात बनाया ना, क्यों? क्योंकि अल्लाह ने हमको वो चीज़ दी जो दूसरी मखलूक़ात में नहीं है, और वो है ज़हन, वो है दिमाग, वो है हमारा होश व हवास, जो अल्लाह ने हमको हवास खमसा जो दिए हैं, वो इस्तेमाल करना, तब जाकर हम कुरान से फायदा उठाएंगे इंशाल्लाह। तो 5 चीजें मैंने बताई है, एक बार लिस्ट आउट कर रहा हूं, आप लोग उसको जो है नोट करें, ताकि ये चीजें महफूज हो जाएं आपके पास। ये हम जो बात कर रहे हैं ये है राइट्स ऑफ कुरान, कुरान के साथ हमारे हुकूक। पहला हक है कुरान पे यकीन करना, बिलीव करना कि ये किताब अल्लाह के पास से आई हुई है। दूसरा है इसको पढ़ना तजवीद के साथ। तीसरा है इसको समझना। चौथा है इस पे गौर व फिक्र करना। पांचवा है नसीहत हासिल करना। अब ये सब करने के बाद मैं क्या करूंगा? नंबर 6 is we need to implement it in our day-to-day life. Whatever we are reciting from the Quran, whatever we are understanding from the Quran, we need to try to implement it in our day-to-day life. जो कुछ हम पढ़ रहे हैं, जो कुछ हम समझ रहे हैं, जो कुछ नसीहत हम ले रहे हैं, उसे अपनी जिंदगी में उतारने की कोशिश करना, उसे अमल में लाने की कोशिश करना। सब कुछ कर रहा हूं मैं, मगर अमल नहीं कर रहा हूं, तो फिर मेरा ये सारा का सारा कुछ करना बेकार हो जाएगा। सारी चीजें, सारे जो स्टेप्स है राइट्स ऑफ कुरान के, वो एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। आप एक भी ब्लॉक हटाएंगे तो वो सारी बिल्डिंग गिरने वाली है। यकीन जरूरी है करना, पढ़ना जरूरी है, समझना जरूरी है। पढ़ना निकाल दिया, मैं समझने पे बैठा हुआ हूं, तो भी नहीं काम चलेगा। पढ़ना भी है, समझना भी है। खाली समझ रहा हूं मगर गौर नहीं कर रहा हूँ चीजों में, तो भी फायदा नहीं है। खाली गौर कर रहा हूं मगर मैसेज नहीं निकाल रहा हूं, तो भी फायदा नहीं है। मैसेज निकाल रहा हूं पर अमल नहीं कर रहा हूं, तो भी मैं लॉस में। क्योंकि अल्लाह सूरह असर में कहते हैं ना, इन्नल इंसान लफी खुस्र, सारे इंसान खसारे में, इल्ला एक्सेप्ट अल्लदीना आमनु, दोज हु बिलीव व आमिलुस सालिहात एंड दे ट्राई टू डू गुड डीड्स। जो यकीन करे और अमल करने की कोशिश करे। खाली यकीन कर लिए तो काफी नहीं है। इसमें जो है 6 पॉइंट्स मैंने बताए। लास्ट वाला पॉइंट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा अहमियत वाला है, और वो है टीच टू अदर्स, प्रीच टू अदर्स, स्प्रेड द नॉलेज ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। दूसरों को भी इस चीज की दावत देना, प्रोपगेट करना, दूसरों तक इन चीजों को पहुंचाना। 6 चीजें हैं जो राइट्स ऑफ कुरान है हमारी। नंबर 1 बिलीव, नंबर 2 रिसाइट, नंबर 3 अंडरस्टैंड, नंबर 4 पाउंडरिंग तदब्बर करना, नंबर 5 रिसीव एडमोनिशन, नंबर 6 इम्प्लीमेंटेशन, और नंबर 7 टीच टू अदर्स, दूसरों तक इसको पहुंचाने की, फैलाने की कोशिश करनी। और जो इंसान दूसरों को नहीं पहुंचाता है, जो अपने पास ही बातों को रखता है, उसके लिए भी बड़ी वाइदें आई है। सूरह असर ही अगर हम देखें तो ये बड़ा जो है अलार्मिंग सूरा है, क्योंकि अल्लाह इसमें कहते हैं इन्नल इंसान लफी खुस्र, सारे इंसान खसारे में है, इल्ला एक्सेप्ट अल्लदीना आमनु व आमिलुस सालिहात, जो यकीन करे, जो अमल करने की कोशिश करे। और 2 चीजें अल्लाह ने कही, वतवासो बिल हक वतवासो बिस सब्र। वतवासो बिल हक, एक दूसरे को वसीयत करना हक की, एक दूसरे को बताना हक क्या है, एक दूसरे को समझाना हक क्या है, एक दूसरे को बताना अल्लाह कौन है, रसूल कौन है, पैगंबर कौन थे, बुक्स क्या है, हिदायत क्या है, ये सारा एक दूसरे के साथ डिस्कस करना। नहीं करेंगे तो खसारे में रहेंगे। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये अल्लाह ताला बोल रहे हैं। एक एक छोटी सी रिवायत आप लोगों को मैं बताता चलूं। एक मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ने इरादा किया एक बस्ती पर अजाब नाजिल करने का। हजरत जिब्राइल को बुलाते हैं, बुलाकर अल्लाह कहते हैं कि ए जिब्राइल, उस बस्ती में जाओ, जाकर उस बस्ती का मुताला करो, मुआयना करो कि वहां के लोग कैसे हैं, हमें वहां पर जो है अजाब जो है नाजिल करना है। तो जिब्राइल जाते हैं, सारी बस्ती को अच्छे से देखते हैं, सारे लोगों को अच्छे से देखते हैं, और ऊपर आते हैं वापस अल्लाह के पास, आकर कहते हैं कि ए अल्लाह, वो सारी की सारी बस्ती के लोग काफिर हो चुके हैं, कोई आपकी इबादत नहीं करता, सारे काफिर हैं, सारे बदमाश बन चुके हैं, लेकिन एक बंदा है जो कंटिन्यूअसली आप ही की याद में, आप ही के जिक्र में, आप ही की इबादत में लगा हुआ है। तो अल्लाह कहते हैं कि ऐ जिब्राइल, इसी के घर से सबसे पहले अजाब शुरू करो। तो जिब्राइल कहते हैं कि अल्लाह, ये तो आपका खास बंदा है, ये तो आपकी इबादत में लगा हुआ है, इसके पास से अजाब क्यों? तो अल्लाह ने कहा कि ये सिर्फ अपनी फिक्र में लगा हुआ है, ये सिर्फ अपने ही बारे में सोचता है, दूसरों की फिक्र के बारे में, दूसरों की इस्लाह के बारे में ये नहीं सोचता। इसीलिए दूसरों के साथ भी उसने सलूक करना, दूसरों के साथ नॉलेज शेयर करना जरूरी है। क्योंकि जितनी बातें अपनी जबान से निकलती है, जितनी बातें हमारे जहन में आती है, ये अमानत है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से।
اور یہ امانت ہم کو دوسروں تک پہنچانی ہے. تو یہ ہمارے رائٹس آف قرآن ہوئے: بلیو، ریسائٹ، انڈرسٹینڈ، پاؤنڈرنگ، ریسیونگ ایڈمونیشن، امپلیمنٹیشن، اور لاسٹ والا ٹیچ ٹو ادرس، دوسروں کے ساتھ نالج شیئر کر. ایک ہاف سیکنڈ کا میں جو ہے ہاف منٹ کا بریک میں لے رہا ہوں. آپ لوگ تھوڑا چیٹ باکس میں آئے، آ کر جو 7 رائٹس میں نے بتائے ہیں اس کو تھوڑا آپ لوگ لکھیں، تاکہ جن کا مس ہوا ہے وہ لوگ اس سے کاپی کر لیں. ہاف اے منٹ ہم رکیں گے، اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. یور وائس از بریکنگ. ہاں، یہ نو ایشوز، ہم اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں اینڈ وی آر گوئنگ ٹو اپلوڈ اٹ آن اوور یوٹیوب چینل. تو وہاں آپ کو جو حصے ڈسٹرب ہو کے آ رہے ہیں نا، اس میں آپ کو فلوئنٹلی ملے گا انشاءاللہ. ویسے میرا انٹرنیٹ کنیکشن بڑا اسٹرانگ یہاں پہ بتا رہا ہے. ایک بار آپ لوگ جو ہے اپنا کنیکشن چیک کر لیجیے گا پلیز. میں ریکویسٹ کرتا ہوں پارٹیسپینٹ سے کہ وہ چیٹ باکس میں یہ جو 7 رائٹس آف قرآن میں نے بتائے ہیں وہ ذرا پلیز آپ لوگ جو ہے اس پہ لکھیں. تھوڑا اس سے مجھے بھی جو ہے ایک اندازہ ملے گا کہ کتنے لوگ جو ہے دھیان سے اس سیشن کو سن رہے ہیں اور کتنے جو ہے ان ایکٹیو ہے. ایکٹیولی سننا ہے تو پھر پارٹیسپیٹ آپ کو کرنا پڑے گا ان والے جو ہے چیٹ باکس کے تھرو جو آپ لوگوں سے پوچھا جا رہا ہے ان باتوں. تو آئی ریکویسٹ کہ آپ لوگ تھوڑا سا جو ہے 7 رائٹس آف قرآن جو ہم نے ابھی کیے اس کو لکھیں. اوکے. تو آج کی جو ہماری ٹاپک تھی، ایک تو ہم نے رائٹس آف قرآن کو جو ہے کور کیا. دوسرا آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو کس پرپس کے لیے جو ہے نازل کیا ہے. The purpose of revelation, there are 2 purposes. Number 1 is tadabbur and number 2 is tadakkur. تدبر پاؤنڈرنگ، غور کرنا، ڈیپلی جو ہے آیت پہ مطالعہ کرنا، غور و فکر کرنا اللہ کیا بات کر رہے ہیں ان سے. دوسرا ہے تذکر. تذکر، ریسیو اینڈ ایڈمونیشن، نصیحت کا لینا، ٹھیک ہے، میسج کا نکالنا، ڈیرائیونگ میسیجز فرام دا قرآن. تو یہ 2 پرپس ہے جس کی وجہ سے اللہ نے قرآن کو نازل کیا. جیسا کہ ابھی میں نے کچھ دیر پہلے آیت پڑھی، سورہ صاد آیت نمبر 29، کتاب انزلناہ الیک مبارک. It is a book we have sent it down to you, O Prophet Muhammad. First to Prophet Muhammad, then to us. پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوا، اس کے ذریعے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سارے انسانوں کی طرف یہ پیغام ہے. مبارکن، فل آف بلیسنگس، بھرپور ہے برکتوں سے بھری ہوئی کتاب ہے. The Quran is a book of Allah which is sent down from heavens through Jibreel علیہ السلام. قرآن اللہ کا کلام ہے جس کو حضرت جبرائیل لے کر آئے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں ہم کہ اس کتاب سے برکت کیسے لینی ہے. ہم نے کہا لیدبروا آیاتی، so that they ponder over the verses. دیکھیں یہ جو لفظ ہے آیت، آیت کے مختلف معنی آتے ہیں. جیسے آیت کہتے جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، آیت عربک والی، وہ ایک عربک ٹیکسٹ، قرآنک ٹیکسٹ، اس کو بھی آیت کہیں گے. دوسرا اللہ کی نشانیاں، the creation of Allah. اللہ نے جو جو چیزیں بنائی ہے، جیسے آسمان ہے، پہاڑ ہے، درخت ہے، آکسیجن ہے، انسان ہے، اور یہ ساری مخلوقات جو ہمارے ارد گرد ہم دیکھتے ہیں، یہ ساری بھی جو ہے آیت میں شمار ہوتا ہے. آیت قرآنک ٹیکسٹ، دوسرا آیت the creation of Allah، تیسری آیت پیغمبر، کتابیں جو اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا، جو اللہ نے کتابیں جو ہے بھیجی، جو معجزات پیغمبروں کے ہاتھ سے اللہ نے کروائے، اس کو بھی بولتے ہیں آیت، نشانی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری 3 چیزیں جو ہے نشانیوں میں شمار ہوگی. بیسیکلی 4 چیزیں ہیں. پہلا قرآنک ٹیکسٹ، دوسرا دا کریشن آف اللہ، تیسرا دا پروفٹس آف اللہ، اور چوتھا دا بکس آف اللہ. تو یہ ساری باتوں پہ ہم کو کیا کرنا ہے؟ غور کرنا ہے. پروفٹس کی لائف کو پڑھیں، غور کریں کہ انہوں نے ایسا کون سا کام کیا جس سے وہ جنت کے حقدار بنے. ہم بھی وہ کام کرنا چاہیے. قرآن کو لیں، قرآن ٹیکسٹ کو پڑھیں، غور کریں اور سمجھیں کہ اللہ ہم سے کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو لیدبروا آیاتی، غور کرنا ہے اللہ کی آیتوں پر. اس کے بعد دیکھیے کیا ہے، وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ and so that they receive admonition those of understanding. جو عقل رکھنے والے لوگ ہیں وہ پھر اس سے نصیحتیں بھی لیتے ہیں، اس سے نصیحتیں بھی وہ ڈرائیو کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے. لِلذِّكْرِ، کیوں آسان بنایا؟ کس چیز کے لیے آسان بنایا؟ 2 کاموں کے لیے اللہ نے آسان بنایا. ذکر کے لیے. نمبر 1، ذکر کے معنی آتے ہیں حفظ کرنا، میمورائزیشن. آپ دیکھیے دنیا میں لاکھوں ایسے بچے ہیں، لاکھوں ایسے انسان ہیں جنہوں نے قرآن کو حفظ کر لیا ہے. اتنی موٹی کتاب، 30 پارے،
ऑलमोस्ट 600 पेजेस, 600 सफहात वाली किताब मेमोराइज की हुई। रमजान में हमने देखा कि तरावियां भी पढ़ाते हैं, ठीक है। और दूसरा जो महीना होगा जिक्र का, वो होगा नसीहत लेने के लिए कुरान आसान। दो चीजों के लिए अल्लाह ने कुरान को आसान बनाया, एक याद करने के लिए, और दूसरा नसीहत हासिल करने के लिए कुरान अल्लाह ने आसान बनाई है। जब अल्लाह खुद कह रहे हैं कुरान आसान है, और अगर मेरे जहन में या दिल में ये ख्याल आए कि अरे भाई इतनी मोटी किताब, ऊपर से ये अरबिक लैंग्वेज में, इसको पढ़ना सीखना भी है, इसको समझना सीखना भी है, इसका ग्रामर भी सीखना जरूरी है, तो ये तो बड़ा जो है मुश्किल टास्क है, ये बड़ा टफ टास्क है, ये बड़ा चैलेंजिंग टास्क है, ये बड़ी मुश्किल किताब है। अगर ऐसे अल्फाज या ऐसे ख्यालात मेरे जहन में आते हैं तो समझ जाइए कि ये शैतानी वसवसा है, ये अटैक है शैतान का, जो नहीं चाहता कि आप कुरान से करीब। जब अल्लाह कह रहे हैं कुरान आसान है, और अगर मैं कहूं कि कुरान मुश्किल है, तो हम कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं अल्लाह के स्टेटमेंट से। तो ये शैतानी वसवसा है, इसको अपने जहन से जो है फौरी हमें निकाल देना चाहिए, और बार बार अपने आप को ये तसल्ली तसल्ली देना है कि अल्लाह ने कुरान को आसान बनाया है। दो काम करने के लिए अल्लाह ने कुरान को भेजा, तदब्बुर और तज़क्कुर, तदब्बुर करना और तज़क्कुर करना। अब हम देखेंगे कि कुरान के साथ हमारा रिश्ता क्या है, कुरान के साथ हमारा ताल्लुक क्या है, कुरान के साथ हमारा रिश्ता क्या है, रिलेशनशिप क्या है। देखिए, कुरान पढ़ने से पहले हमें उससे क्या रिलेशनशिप है वो जान लेना जरूरी है। जब तक ताल्लुक मालूम ना हो, पढ़ने में वो मजा नहीं आता। तो इसीलिए सबसे पहली चीज जो हमें कुरान के साथ करनी है, जब भी हम कुरान पढ़ें, जब भी हम कुरान सुने, तो हम ये समझें कि वी आर इन अ डायरेक्ट कन्वर्सेशन विद अल्लाह सुब्हानहू व तआला, कि हम अल्लाह तबारक व तआला के साथ लाइव कन्वर्सेशन में हैं। मेरी और अल्लाह की लाइव जो है बात हो रही है, अल्लाह मुझे कुछ बता रही है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, वो कहते हैं कि जब भी मुझे अल्लाह से बात करने का दिल चाहता है, तो मैं कुरान पढ़ने लगता हूँ। तो क्या हमारे इंटेंशन भी ऐसे हैं? हम तो सिर्फ जो है सवाब की गरज से पढ़ते हैं कि भाई चलो नेकियां मिल जाएगी, या रमजान है एक दौर तो हमें कंप्लीट करना है, एक कुरान हमें मुकम्मल करना है। नहीं, एक कुरान मुकम्मल करने के पीछे मत भागिए। जितना पढ़ रहे हैं उससे कनेक्शन बिल्ड करिए कि अल्लाह ताला हमसे क्या चाह रहे हैं इन आयतों में। तो अब से हम क्या करेंगे, जब भी हम कुरान हाथ में लेंगे, तो हम ये नियत कर लेंगे कि अब मैं अल्लाह ताला से बात करने के लिए बैठ गया। आप इमेजिन करिए कि जब हम किसी एक बड़े ओहदेदार के पास मीटिंग के लिए जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, अपना फोन साइलेंट कर देते या स्विच ऑफ कर देते, या उसमें ऑलरेडी अपन मैसेज डाल देते अपने घर वालों को, या नहीं तो जो है अपने खास लोगों को या दोस्तों को कि भाई ये स्लॉट 1 घंटे का मेरा बिजी होने वाला है, क्योंकि मैं एक बड़ी शख्सियत से मिलने जा रहा हूँ, तो मेरे को कॉल मत करो, उसके बाद मैं जब फ्री हूँ तो कॉल कर लूंगा। तो क्या हम कभी ऐसा करते हैं कि कुरान पढ़ने के टाइम पे हमारा फोन स्विच ऑफ है, हम बिल्कुल जो है एक अलहदा कमरे में बैठे हुए हैं, पूरे फोकस के साथ जो है कुरान को पढ़ रहे हैं? कभी नहीं। फोन भी चलते रहता है, मैसेजेस भी चलते रहते हैं, कुरान की तिलावत भी चलती रहती है ना। तो ऐसा नहीं करना है। तो कुरान जब पढ़ें हम, तो ये इमेजिन करें कि हम अल्लाह से बात कर रहे हैं। दैट इज द फर्स्ट थिंग। नंबर टू, personal. We need to take everything very personally. Whatever we are reciting from the Quran, that is for us. हम ये नहीं बोलेंगे कि अरे ये आयतें काफिरों के लिए नाजिल हुई, ये आयतें बनी इसराइल के लिए नाजिल हुई, ये आयतें तो उस नबी के कबीले के लोगों के लिए नाजिल हुई। नहीं, गर्चे उस टाइम पर उनके लिए नाजिल हुई, लेकिन आज जब मैं पढ़ रहा हूँ तो ये आयतें मेरे लिए है। अल्लाह मुझे कुछ बता रहे हैं, अल्लाह मुझे कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो वी नीड टू टेक इट वेरी पर्सनली। हर आयत को हम अपने लिए जो है लेना है। पहली चीज है अल्लाह से बातचीत हो रही है। दूसरी चीज है कि जो कुछ बात हो रही है मुझे पर्सनली उसे लेना है। तीसरी चीज, प्लान, वट एवर वी आर टॉकिंग और वट एवर वी आर टेकिंग टू आर सेल्फ, इट इज ऑलरेडी प्लान फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला, कि आज के दिन कौन सी बातें हम अल्लाह से करेंगे, क्या बातें हम अल्लाह से करेंगे, कौन सा सूरा हम पढ़ेंगे, ये सारा कुछ अल्लाह ताला ने आपके मेरे पैदा होने से पहले ही आपकी और मेरी तकदीर में इसको लिख दिया है कि आज आप और हम मिलकर ये आयतों को डिस्कस करेंगे। तो इट्स एवरीथिंग इज फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला। जैसे उर्दू की एक मिसाल है ना, कि हम उर्दू में क्या बोलते हैं, दाने दाने पे लिखा हुआ है खाने वाले का नाम। तो आज से इसको चेंज करना, और आज से इसको ये बोलना कि आयत आयत पे लिखा हुआ है पढ़ने और सुनने वाले का नाम। कौन पढ़ेगा, क्या पढ़ेगा, कितना पढ़ेगा, कौन सा रुकू पढ़ेगा, कौन सा सूरा पढ़ेगा, कौन से पारे से पढ़ेगा, ये सारा कुछ अल्लाह ताला ने पहले से ही प्लान किया है। नंबर फोर, रेलेवेंट। क्यों अल्लाह ने पहले से प्लान किया?
قرآن از اے ریمائنڈر، قرآن ایک یاد دہانی ہے، قرآن ایک ریمائنڈر ہے جو دن میں 5 بار نماز کی شکل میں بچتا ہے۔ اگر ہم اسے سنوز کر دیں گے تو ہم ہدایت سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ جیسے اس کو سمپل ورڈز میں سمجھنے کے لیے ایک آیت کا جو ہے ہم تذکرہ کریں گے، جیسے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، قرآن میں اللہ کہتے ہیں کہ بے شک نماز برے اور فحش کاموں سے روکتی ہے۔ اب یہ آیت میں نے پڑھی، ترجمہ اس کا میں نے پڑھا، اب تعلق ہم جوڑتے جائیں گے اس آیت سے۔ نمبر 1، ڈائریکٹ کنورزیشن، اللہ تعالیٰ سے میری بات چیت ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ نماز کے بارے میں مجھے بتا رہے ہیں۔ نمبر 2، پرسنل، اللہ تعالیٰ دوسروں کو نہیں، میرے کو نماز کے بارے میں بتا رہے ہیں، دوسرے بعد میں، پہلے میں، کیونکہ میں پڑھ رہا ہوں تو اللہ مجھے نماز کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ نمبر 3، پلانڈ، یہ ابھی جو میں نے آیت پڑھی، یہ میرے پیدا ہونے سے پہلے ہی اللہ نے لکھ دیا تھا کہ آج میں یہ آیت پڑھوں گا۔ نمبر 4، ریلیونٹ، آج اللہ نے نماز کی آیت کیوں پڑھائی؟ شاید میں نماز نہیں پڑھ رہا، یا جیسی پڑھنا ہے ویسی نہیں پڑھ رہا ہوں، اسی لیے ایز اے ریمائنڈر اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں میری زبان سے آج نکلوائی۔ اسی طریقے سے ایک اور آیت، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں کے ساتھ اچھی بھلائی والی بات، اللہ تعالیٰ کی اور میری بات چیت ہو رہی ہے، اللہ مجھے کچھ سمجھا رہے ہیں، یہ کچھ جو سمجھا رہے ہیں اللہ یہ پہلے سے لکھا ہوا تھا، آج اللہ نے مجھے یہ والی آیت کیوں پڑھوائی کہ لوگوں کے ساتھ اچھی بات کروں۔ شاید میں لوگوں کے ساتھ اچھی بات نہیں کر رہا تو، یا نہیں تو ایسی بات کر رہا ہوں، یعنی یا نہیں تو جیسی اللہ چاہ رہے ہیں ویسی بات نہیں کر رہا، اسی لیے ایز اے ریمائنڈر اللہ نے یہ آیت میری زبان سے آج نکلوائی۔ ٹھیک ہے، تو اسی طریقے سے آج جو آیت پڑھیں ہم، لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب، یہ قرآن کی آیتوں میں غور کرنا ہے، قرآن سے نصیحت لینا ہے۔ آج کیوں اللہ نے یہ آیتیں ہمیں سنائی یا ہماری زبان سے نکلوائی؟ شاید ہم قرآن پہ غور نہیں کر رہے ہیں، شاید ہم قرآن سے نصیحت نہیں لے رہے ہیں، اسی لیے اللہ نے یہ آیتیں سنائی، یا جیسا اس سے نصیحت لینا ہے ویسا نہیں لے رہے ہیں، اسی لیے ایز اے ریمائنڈر اللہ نے یہ آیتیں ہمارے سامنے آ جائیں۔ تو اس طریقے سے اگر ہم سوچتے ہوئے پڑھیں گے، سمجھتے ہوئے پڑھیں گے تو ہمارے لیے چیزیں آسان ہوتی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہدایت کے راستے آسان کرتا جائے گا۔ دیکھیے، دوسری دنیا کی کوئی کتاب نہیں ہے جو آپ کو ہدایت دے سکے، ہدایت دینے والی کتاب صرف اور صرف قرآن ہے۔ ہدایت کے 2 راستے ہیں، ایک قرآن اور دوسرا جو ہے حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف۔ ٹھیک ہے، تو ہم کوشش کرتے رہیں کہ جتنا بھی ہم پڑھ رہے ہیں سمجھ کے پڑھیں، کنیکشن بلڈ کریں ہم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے درمیان۔ تو آج بس یہ انٹروڈکشن والا جو ہے سیشن تھا، جس میں کچھ باتیں جو ہے آپ کے سامنے ہم نے رکھی۔ انشاءاللہ کل سے ہم پراپرلی جو ہے ان چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کریں گے، لیسن بائی لیسن۔ اس والے کورس میں ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ اس والے کورس میں نماز کے اندر جو چیزیں ہم پڑھتے ہیں، اللہ اکبر سے لے کر سلام پھیرنے تک جتنی باتیں ہم عربی زبان میں کہتے ہیں، جیسے ثنا ہو گیا، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، اس کے معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، نماز میں یہ الفاظ ہم کیوں پڑھ رہے ہیں، کیوں اللہ تعالیٰ ہماری زبان سے یہ الفاظ نکلوا رہے ہیں، اس کو ہم سمجھیں گے۔ دوسرا، ہم جو ہے جو موسٹ کامنلی ریسائٹڈ جو سورہ ہے، جیسے سورہ فاتحہ ہوا، 4 قل کے سورے ہوئے، ٹھیک ہے، سورہ عصر ہوا، سورہ نصر ہوا، ان سارے سوروں کے ورڈ ٹو ورڈ میننگ ہم دیکھیں گے، اور پھر ان سوروں سے ہماری لائف کیسے چینج ہو سکتی ہے اس پہ ہم جو ہے کوشش کریں گے تبصرہ کرنے کا۔ پلس نماز کے جو اذکار ہیں، جیسے التحیات ہے، درود ہے، ربنا آتنا والی دعا ہے، اللہم انی ظلمت نفسی ہے، اور رکوع اور سجدے کی جو تسبیحات ہے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ، کمپلیٹ نماز کو ہم فوکس کریں گے کہ جو کچھ ہم نماز میں پڑھتے ہیں اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ کو پتا ہے کہ نماز میں جو ہے ہم موسٹلی ہم 232 ورڈز ہم اپنی زبان سے کہتے ہیں، 230 ورڈز عربی کے، اور یہ 230 ورڈز قرآن میں 41,000 ٹائمز ریپیٹ ہوئے ہیں۔ قرآن میں ٹوٹل الفاظ ہیں 78,000، اس میں سے 41,000 which means 50% of Quranic Arabic is in your salah۔ نماز کے اندر ہی ہماری آدھی قرآن کا ترجمہ ہے، لیکن ہم ذہن نہیں لگاتے۔ ٹھیک ہے، تو آج سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم جب بھی سیشن کو جوائن کریں، جب بھی ہم کلاس کو جو ہے اٹینڈ کریں، تو ہم اس کو نوٹس ہم اس کے بنائیں گے، اور جو کچھ ہم سیکھ رہے ہیں اس کو سمجھتے ہوئے ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے، ٹرانسلیشن بھی پڑھیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم اس میں گرامر والے لیسنز بھی لیں گے انشاءاللہ۔
تو یہ 40 لیسنس کا جو ہے کمپلیٹ کورس رہے گا، جس میں ہم ترجمہ بھی سیکھیں گے اور گرامر بھی سیکھیں گے. لگ بھگ ہم اس کو 7 to 8 ویکس میں فنش کریں گے انشاءاللہ. تو آپ لوگوں کے اگر کچھ سوالات ہیں تو آپ چیٹ باکس میں جو ہے اس کو پوچھ سکتے ہیں. اور کمپلیٹ جو کورس ہے 40 لیسنس کا، اس کی فی ہے 500 روپیز، جو بالکل ہی کم اماؤنٹ ہے. اور دین کے سیکھنے کے لیے جتنا بھی ہم پیسہ خرچہ کریں اتنا کم ہے. اور تقوی والا راستہ، دین کے سیکھنے والا راستہ پاکٹ سے ہی ہوتے ہوئے جاتا ہے، لوگ اسی میں ہی شرماتے ہیں. تو اس کو نہ شرمائے، اس کو ایز این انویسٹمنٹ لے کہ یہ بدلہ قیامت کے دن ہم کو واپس ملنے والا ہے. آپ کے کچھ سوالات ہیں تو چیٹ باکس میں آپ لوگ ضرور پوچھیں. 5 منٹ اور ہم اس کو رکھ رہے ہیں سیشن کو، اس کے بعد ہم کلاس کو اینڈ کریں گے انشاءاللہ. چیٹ باکس کے تھرو آپ لوگ جو ہے پوچھ سکتے ہیں یا نہیں، تو آپ اپنا مائک اگر آن کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ. اور یہ جتنے بھی سیشنز ہمارے ہوں گے یہ سارا کا سارا یوٹیوب پہ ہم اپلوڈ بھی کریں گے، تاکہ اگر کسی کی کوئی کلاس مس ہو جائے تو پھر وہ اس کو وہاں سے یوٹیوب سے جو ہے دیکھ سکیں انشاءاللہ. اوکے، تو اگر کچھ سوال نہیں ہے تو پھر ہم آج کے سیشن کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں جمع ہونے کو، قرآن سیکھنے اور سکھانے کو قبول کرے، اور اسی طرح ہم سب کو مل جل کر قرآن پڑھنے والا، سمجھنے والا اور ایک دوسرے کو سمجھانے والا بنائے رکھے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل اگین 10 بجے لنک شیئر کی جائے گی، آپ سارے لوگ آن ٹائم جو ہے کلاس کو جوائن کریے گا. اللہ حافظ، السلام علیکم.